For watching, don't forget to like, comment, share and subscribe only on Alrahman Digital Channel. सुबैयल ने अखलाकी तंज़िली की बात की कि हमारे कल्चर में अनफॉर्चुनेटली काफ़ी चीज़ें इंसेंसिटिव हैं उस लेवल पे। तो एक और इंसेंसिटिव चीज़, जब लड़की का रिश्ता देखने आ रहे होते हैं लोग, तो जो उस लड़की पर बीत रही होती है, उसके जहन में क्या क्या ख़दशात और बातें चल रही होती हैं, फिर जिस तरह उसको देखा जाता है, जिस बेसिस पे उसको सिलेक्ट किया जाता है, फिर रिजेक्ट किया जाता है, मतलब कितनी इंसेंसिटिविटीज़ इन्वॉल्व हैं कि माँ बाप पे क्या बीतेगी। लोग आते हैं इस तरह से देखते हैं जैसे कोई शो पीस जो है वो अल्लाह माफ़ करे ख़रीदने आए हैं। व्हाट डू यू थिंक, ये इंसेंसिटिविटी पे क्या किया जा सकता है, लोगों की तरबियत कैसे की जा सकती है? मोहम्मद अली, एक्चुअली ये जो सिचुएशन है ना, ये टू वेज राउंड है। अच्छा, जैसे ये सुबैयल बता रहे थे कि कितनी उन्होंने मेहनत की। हम सब जानते हैं कि जो मिडिल क्लास है, बल्कि लोअर मिडिल क्लास, तो वो सारी ज़िंदगी की कमाई जो है वो लगा देते हैं एक शादी पे। और जैसे कि अभी आपने ये बात कही कि लड़की को देखने आना है तो वालदैन को किस उसमें डाला हुआ है, तो इसके साथ ये भी तो देखिए कि जो दूसरी पार्टी है उसने भी तो अपने आप को पेश कर दिया है ना, उनकी अप्रूवल और डिसअप्रूवल पर। बिल्कुल सही। दूसरी पार्टी जिस पार्टी से आप कमेंट्स और अप्रूवल सीख कर रहे हैं, अगर शादी की बात करेंगे, आपने जब सारी ज़िंदगी की कमाई लगाई और आपने एक अच्छा सा स्टेज सेट किया, और आपने किया इसीलिए था कि आपको लोगों से कमेंट्स मिलते, तो पीपल फेल्ट फ्री, दे कमेंटेड द वे दे वांटेड, और उन्होंने अपने आप को जज बना लिया क्योंकि आपने उनको जज की जगह पे रखा था। सही। अगर आप उनको उस जगह पे रखते ही नहीं, आप उनको दुआ देने वाला कह के बुलाते, तो उनको भी पता होता कि हमने दुआ देने आए। और जैसे कि आप बता रहे हैं कि दे शुड हैव बीन होस्ट्स, तो उनको पता होता कि हम होस्ट बन के आए हैं, हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एंजॉय करने नहीं जा रहे। बिल्कुल यही बात भी मैं यहाँ पे कहूँगी कि ये ठीक है कि बहुत गंदा रवैया है हमारे यहाँ। बेटों की माएँ तो अपने आप को पता नहीं क्या समझ लेती हैं, और ये बिल्कुल सही बात है। हमारी अम्मी कहा करती थी, बताया करती, किसी जानने वाले की बात, उस ज़माने में बेटा डॉक्टर हो गया तो कहती हैं कि हमें अच्छी तरह पता है कि वो ख़ानदान में बाकायदा वो कहते थे प्रिंसेस क्या होगी भाई, प्रिंसेस तक इसके पल्ले की नहीं है। आपको नहीं लगता कि एक ख़ानदान का ही खौफ है? मतलब एक इतने डिफरेंसेस आ गए और इतने डिस्टेंस आ गए हमारे बीच में कि हमें बाहर वालों की तो फिक्र चलो एक जस्टिफाइड है, ख़ानदान वालों की बड़ी फिक्र होती है कि यार वो फलां खाला फुफ्फो ये वो नाराज़ ना हो जाए। मतलब हालांकि पुरानी बातें जो हम अपने वालदैन से किस्से सुनते हैं कि वो शादियों का माहौल होता था कि मोहल्लेदार इकट्ठे होकर आपको जो है वो हेल्प करते थे, अपने घर पेश कर देते थे, अपनी देखें पेश कर देते थे। तो वो आजकल वो चीज़ दिखने को नहीं मिल रही। तो व्हेन यू बिकम पीपल प्लीजर, तो पीपल भी टेक बेस्ट एडवांटेज ऑफ इट। तो बात ये है कि जब आपने ये बात की ही नहीं, आपने अपने प्रायोरिटी लिस्ट में ये बात तो रखी ही नहीं, ना दुआएं रखी, ना आपने जो है अखलाकियात को जगह दी, आपने भी तो उन्हीं लोगों को ताड़ा और उन्हीं लोगों को टारगेट किया जिनसे आपको कोई दुनियावी वो मिलती थी। आई एम सॉरी टू बी सो ब्लंट, जाहिर है आप भी उन्हीं को बुलाते हैं जिनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो जब आप उनको बुलाते हैं तो उनको भी अपनी वर्थ का अच्छी तरह पता होता है। अल्लाह माफ करे। बहुत बहुत खूबसूरत आपने पॉइंट जो है, वाकई ये टू साइडेड। तो बात ये कि ये तो दोनों जानिब से प्रायोरिटीज़ की बात हो रही है ना। यहाँ पे भी प्रायोरिटी मटेरियलिस्टिक शो डाउन है, वहाँ पे भी प्रायोरिटी ये है। तो देख लीजिए दोनों मिलके कौन सी खेती काट रहे हैं। बल्कि मैंने तो यहाँ तक सुना है, क्या ये बात दुरुस्त है कि बेस्ट वलीमा वो है जिसमें कि गुरबा को भी दावत दी जाए? इज इट समथिंग लाइक दिस? कुछ ऐसी बात जी है? बिल्कुल, मैंने कुछ सुना है ऐसा। हम तो उन्हीं को बुलाते हैं ना जिनसे एक्सपेक्टेड है कि सलामी जो है वो की जाए। और बड़े आजकल हमने एक और भी तरीका ढूंढ लिया, क्योंकि ज़ाहिर हदीस तो बड़ी क्लियर है कि जिस वलीमे में गुरबाई नहीं शामिल, अब हमने उसका भी तरीका ढूंढ लिया कि वो गुरबा का एक हम ना वो खाना अलग कर देते हैं, ताकि ये वाली जो महफिल है ना, इसमें कोई बदमज़गी नहीं होनी चाहिए, कोई सब स्टैंडर्ड बात नहीं होना चाहिए। अल्लाह हमें माफ़ करे, हमने अपने स्टैंडर्ड्स को बहुत नीचा कर दिया। अल्लाह माफ़ करे। तो ये जो मैंने बात की थी कि ख़वातीन लड़कियों पे बड़ा एक मुश्किल मरहला गुजरता है जब उनका रिश्ते का देखने का प्रोसेस चल रहा होता है, और मैन की जो प्रायोरिटीज़ हैं वो बड़ी अजीब हो चुकी हैं। यानी अभी रिसेंटली मेरी एक कारी साहब से मुलाकात हुई, मेरे दोस्त हैं बड़े अच्छे, तो रिश्तों का काम करते हैं। कहते हैं मैं एक भाई साहब के पास बैठा, उनकी 34 साल उम्र थी। मैंने उनसे पूछा, वो रिश्ता के हवाले से आया था, मैंने पूछा आपको कैसी खातून दरकार है, कैसा रिश्ता आपको चाहिए? कहते हैं उन्होंने मुझे बताया ये जो भी उनका क्राइटेरिया था। कहते हैं मैं थोड़ा सा मुस्कुरा के कहा कि थोड़ा सा क्राइटेरिया अपना नीचे कर लें। कहते हैं नहीं मुझे यही चाहिए।
کہتے ہیں میں نے کہا چلیں انشاءاللہ اس زندگی میں تو نہیں تو جنت میں مل جائے گی یہ جو کرائٹیریا آپ نے بتایا. تو وہ جو کرائٹیریا مردوں نے بنا لیا, اور پھر میں نے جیسے انسینسٹیوٹی کی بات کی کہ اس کا حل کیا ہے کہ کوئی میرج ایسے لوگ رشتہ کرانے والے ہونے چاہیے جو عقل مند ہیں, جو دیکھیں نا آپ کسی کو دیکھنے آئے, دیکھ کے انکار کر دیا. اس سے پہلے کے کچھ سٹیپس ہو سکتے ہیں کہ اتنی بدمزگی نہ پیدا ہو کہ گھر آ کے انکار کر گئے, وہ لڑکیوں کا بڑا دل دکھتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری پہلے بھی اس موضوع پہ ایک بار بات ہوئی تھی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ تھوڑا بہت جو ہے نا وہ لڑکی کے والدین کو اسپیشلی جو ہے نا وہ توکل کرنا چاہیے کہ جہاں پہ لکھا ہوا ہے, جس طرح لکھا ہوا ہے وہ رشتہ ہو کے رہے گا, اور اتنا ڈیسپریٹ نہیں ہونا چاہیے. میرا یہ ایک اپنی اس پہ جو ہے نا وہ تھنکنگ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بالکل بہت ہی گھٹیا اپروچ ہے, اور کیونکہ لڑکے جو ہیں وہ اگین سپیریئر سمجھتے ہیں, لڑکے والے سمجھتے ہیں وی آر سپیریئر اینڈ وی ہیو ایوری رائٹ ٹو پک اینڈ چوز. اور جس طرح ایک جوتی لینے جاتے ہیں یا جس طرح کپڑے لینے جاتے ہیں, معذرت کے ساتھ تھوڑی سی بات تلخ ہے, جس طرح وہ کپڑے یا گروسری یا جوتے لینے نہیں جاتے کہ ہم نے سلیکٹ کرنا ہے اور ہر چیز پرفیکٹ ہو, تو اس طرح لڑکے ڈھونڈنے جاتے ہیں. جبکہ اسلام کا کرائٹیریا جہاں تک میرا نالج ہے وہ ڈفرینٹ ہے. اسلام کہتا ہے یار تقویٰ دیکھو, ختم بات ہے, لڑکی نمازی ہے, پرہیزگار ہے, ختم بات ہے. آپ کے بچوں کی یا آگے والے نسلوں کی ٹیک کیئر صحیح کر سکتی ہے, گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹا سکتی ہے, تابع دار ہے, ختم بات ہے. یہ چیزیں دیکھنے کی ہوتی ہیں. آج ہمارا جو لیسٹ کنسرن ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے لڑکے میں بھی. لڑکے کا بینک بیلنس دیکھا جاتا ہے, لڑکی کی خوبصورتی دیکھی جاتی ہے. اگر آپ اس کو تھوڑا بہت اگر دیکھیں نا تو لڑکوں کا دماغ بہت زیادہ میڈیا نے خراب کیا ہے. یہ جو ڈفرینٹ ایپس آئی ہوئی ہیں, جو ڈفرینٹ ایک میڈیا ہے, جو وہاں پہ ایک لڑکیوں کا جو ایک اسٹینڈرڈ جو دکھایا جاتا ہے, لڑکے کے دماغ کے اندر جو ہے وہ فیڈ کیا جاتا ہے کہ اس طرح کی لڑکی ہونی چاہیے. اور بھائی جو تمہارے اسکرین پہ لڑکی ہے اس کے فیلڈ یہ ہے, وہ زندگی کے اندر اس کا مشن ہی یہ ہے کہ اپنی خوبصورتی کو جو ہے نا وہ اس نے برقرار رکھنا ہے, کیش کرنا ہے, اور وہ جیمس پہ جاتی ہے. اس کا 24 گھنٹے ایک ہی کام ہے. پریکٹیکل لائف میں ایسا نہیں ہوتا. پریکٹیکل لائف میں لوگ نارمل ہوتے ہیں. تم بھی کوئی جیمس بانڈ کے ہیرو نہیں ہو جو تم اس طرح کی لڑکی ڈھونڈ رہے ہو. یہ بات ایکسیپٹ کرنی چاہیے. ہر لڑکے کا جو اسٹینڈرڈ ہے نا وہ میڈیا نے خراب کیا. میں اس پہ 110% جو بلیم دیتا ہوں. ایک یہ ہے کہ لیک آف اسلامک ایجوکیشن جو ہر بار میں بات کرتا ہوں. دوسری بات یہ ہے میڈیا نے بھائی وہ اسکیپسٹ میڈیا ہے, وہ آپ کو کسی اور دنیا میں لے جاتا ہے. وہ ایک کریکٹر کے پیچھے 50 لوگ ہوتے ہیں. وہ کوئی ایک اس کا جو ہے وہ میک اپ دیکھ رہا ہے, کوئی اس کا کاسٹیوم دیکھ رہا ہے, کوئی اس کا بال دیکھ رہا ہے, کوئی اس کی آنکھیں. وہ ایک 50 لوگوں کی ایک محنت کا ایک نتیجہ ہے, پھر ایڈٹ ہو کے اس کو پورا خوبصورت کیا جاتا ہے. بھائی پریکٹیکل لائف ایسی نہیں ہے. اپنی بیوی کے اندر کوالٹیز دیکھو گے, یار وہ پرہیزگار ہے, وہ نمازی ہے, وہ میرے تابع دار ہوگی, وہ اچھے خاندان سے اچھے بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتی ہے. بس یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں. لڑکے کا بھی بیک گراؤنڈ نہیں دیکھا جاتا. میں آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں. یہ باتیں شیخ کیسے سمجھائیں, ہاؤ یوتھ میں کیسے انسٹل کریں باتیں. ہر بندہ دے گو آفٹر بیوٹی اینڈ یو نو یہ جو فیمیلز ہیں دے گو آفٹر سیلری. کیسے واٹس دا پریکٹیکل؟ دیکھیں یہ آپ نے ہم نے نہیں کرنا. یہ لڑکی کے یا لڑکے کے پیرنٹس نے یہ بات جو ہے نا وہ یہ سوچنی ہے. مطلب آپ اپنے بندے کو ایک اپنی بچی کو ایک ایسے بندے کے حوالے کر رہے ہو جس کو دین کا فہم نہیں ہے, جس کو جو ہے وہ کوئی حقوق العباد کا اور اپنے بیوی کے حقوق کا یا دیگر حقوق کا پتہ ہی نہیں ہے, اور آپ اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہو کہ اسے اچھا برتاؤ کرے گا, جبکہ اس کے اندر یہ کوالٹیز ہی نہیں موجود. بعد میں روتے ہیں, بعد میں سر پکڑ کے جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ یار یہ ہم نے کیا کر دیا. یہ لیٹر آن پچھتاتے بھی ہیں, اور ایسی شادیوں کا نتیجہ بہت تلخ ہوتا ہے. اور ہم نے سوسائٹی میں یہ دیکھا نا کہ یار جب آپ نے میرٹس ہی بدل دیے, آپ نے اسلام کے میرٹس ہی بدل دیے کہ یار اسلام اب وہ کہتا ہے کہ یہ چیزیں دیکھو. آپ نے دیکھا بینک بیلنس, سیلری, گھر, بنگلہ, گاڑی, یہ آپ نے سمبلز بنا لیے, یار یہ آپ نے اسٹینڈرڈز بنا لیے اپنی بیٹی کے لیے. اور لڑکے والوں نے جو ہے اسٹینڈرڈز بنا لیے, خوبصورتی, لڑکی کتنی ایجوکیٹڈ ہے, وہ جاب کا کر رہی ہے, کتنی کیریئر اورینٹڈ ہے. تو یہ جب معاملات یہ جب آپ کے سٹینڈرڈز ہو جائیں گے تب تباہیاں ہی ہوں گی. یعنی توکل کی کمی ہے, اینڈ وی نیڈ ٹو برنگ بیک توکل. میں سمجھتا ہوں تقوی کی بھی کمی ہے اور توکل کی بھی کمی ہے, سائملٹینیسلی دونوں چیزوں کی کمی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ لڑکا لڑکی کو تو دیکھیں, لڑکا اور لڑکی جس فیز میں ہوتے ہیں نا ایجوکیٹڈ, آپ ان کو کیا ایجوکیٹ کریں گے. وہ تو ایک نوجوانی, ایک جوانی کے اندر ہوتے ہیں, سر پہ کسی اور چیز کا بھوت سوار ہوتا ہے. ان لڑکی کے والدین کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ بھائی اگر تم دیندار بندے کے ہاتھ میں اپنی بیٹی حوالے کرو گے تو وہ اس لڑکی کے سارے حقوق پورے کرے گا اور اس کو زندگی بھر خوش رکھے گا. مطلب صرف دولت نہیں ہوتی خوش کرنے کے لیے لڑکی کو, اور بھی دیگر لوازمات ہوتے ہیں ایک اچھا گھر بسانے کے لیے.